بھراتا ہے آدمی کو بہادر کے مار اس چھاتی پہ گولی کھڑے ہو کے یا مار چھوڑ عوام سے باہر نکل آ ان خواص میں آ دنیا آج نہیں مانتی تو کیا ہوا آسمان والے تو سردار مانتے ہیں نا ان کو کتنے ہی وہ تھے جن کو فالوورز نہیں ملے مگر آسمان والا مانتا تھا ان اگلا جملہ دیکھ مر جانا چاہیے سن وہ رہتے ہیں ون نبی لیس باوہد بعض نبی ایسا گزرے ایک قوم کے بندے نے نہیں آگے سے رسپونڈ کیا دلہ چلا گیا وہ اس دنیا سے پوری اصحاب الاخدود جلا دی یمن کے اندر دقیانوس نے توحید والوں کو گڑوں میں ڈال ڈال کے زندہ جلا دیا دقیانوس نے اللہ کہتا ہے ذالک الفوز الکبیر مواحد مر کے بھی امر رہتا ہے اگر اس کی جان اس عقیدے پہ مرے تو تو سانو سٹریٹجیاں تے ترکیباں سکھا رہے ہیں سیاست کرن دی مواحد دکھ کی بات ہے آج کے دور میں مواحد کیسے ڈرپوک ہو سکتا ہے جس کے پاس قرآن کا سلطہ اور طاقت ہونا وہ گھبراتا نہیں ہے کسی سے تنہائیوں کے اندر بھی ہم باتیں کر لیتے ہیں ہماری تنہائی بھی اپنے رب کے ساتھ ہماری جلوت سے ہمیں کو یہ دین ایسا دلیر بناتا ہے نا انسان کو کہ پورے معاشرے کے سامنے ایک اکیلا کھڑا ہو جاتا ہے ایسا جگر دیتا ہے یہ دین یہ قرآن یہ اتنا جگر دیتا ہے انسان کو کہ وہ واقعی وہ واقعی اس سنت کو پوری کر کے کھڑا ہو اکیلا بھی ہوگا کانتا امت واحد کلا ہوگا پورے معاشرے کے خلاف اگر جدار ہوگا اس کا یہ کوئی زندگی ہے تیری کہ تجھے 10 لوگ بلانے پڑ رہے ہیں اپنے آپ کو پیش کرنے کے لیے بہادری تو وہ ہے جو سبا پہاڑی پہ میرے نبی نے کہا کلے نے کھڑوں کے کہا قل لا الہ الا اللہ تفلحوا تملک الرب العجم تم کہو اللہ کے سوا کوئی جھکنے اور معبود بنانے کے لائق نہیں ہے عرب اور عجم جھکا دے گا اللہ تیرے آگے ون مین فرد واحد اکیلا شخص اکیلا میرا نبی 40 سال اکیلا اور اللہ نے جنگ کر دیا آپ نے اتنے بڑے ایوانوں کے خلاف اتنا بہادری کا دین ہے شرک بغیرتوں کا دین ہے مشرک کبھی دلیر نہیں ہو سکتا مشرک کبھی بھی دلیر نہیں ہو سکتا کیونکہ اس کے دل میں غیر اللہ ہوگا اس کے دل میں اللہ تک پہنچنے کے 1 کروڑ وسیلے ہوں گے بیچ میں ہزار زندہ اور مردوں کو سجدے دینے ہیں وہ اللہ کی اس روحانیت کو اس تعلق کو ڈائریکٹلی انجوائے نہیں کر سکتا وہ ہمیشہ کہتا رہے گا لبیک لا شریک لک الا شریکا ہوا لک تملک وما ملک کہ اللہ تیرا کوئی شریک تو نہیں ہے مگر ایک ہے مگر جس کو تُو نے پاور دی یہ عطائی میں مر جائیں گے یہ نبی کی شان بڑھانے کے مناظرے نہیں کر رہے یہ رب کی شان گرانے کے مناظرے کر رہے ہیں وہ کہتے ہیں ان کا ایک ڈاکٹر کہتا ہے میں بھی کتابہ کھولتا رہا وہ بھی کتابہ کھولتا رہا میں بھی مناظرے کی تیاری کرتا رہا وہ بھی مناظرے کی تیاری کرتا رہا میں نبی کی شان بدھان واسطے پڑھتا رہا اے وہابی نبی کی شان گران واسطے پڑھتا رہا میرا جملہ اس کے خلاف تو بھی کتابیں کھولتا رہا اور ہم بھی کتابیں کھولتے رہے تو بھی علم کھولتا رہا تھا میں بھی علم کھولتا رہا تو میرے رب کی شان کٹان واسطے پڑھتا رہا میں اپنی رب کی شان بیان کرن واسطے پڑھتا رہا میں توحید بیان کرن واسطے بیٹھا رہا تو شرک کی ترجمانی کرن واسطے بیٹھا رہا اتھے میں یہ مقدمہ سنانے کے لیے پڑھتا رہا کہ ما نعبدہم الا ليقربونا الی اللہ زلفا ہؤلاء شفعاؤنا عند اللہ کہ اللہ تے ہے گئے مگر اے بھی ہے گئے نے ساتھ اللہ تے ہے گئے تے نال ہے سفارشی بھی ہے گئے نے اللہ تے ہے گئے مگر قربت کران والے بھی ہے گئے نے یہ دلیری کی زندگی ہے ہو ہی نہیں سکتا دنیا پرست آدمی کبھی دلیر نہیں ہو سکتا ڈرپوک ہوگا وہ دین بھراتا ہے آدمی کو بہادر کے مار اس چھاتی پہ گولی کھڑے ہو کے یا مار تجھے میرے بعد ایک اور بچہ ملے گا یہاں پر جان دینے کے لیے انشاءاللہ پھر اس کے بعد ایک ملے گا یہ سنت تو ہم اس غزوے سے کرتے آئے ہیں جب ایک جرنیل گرا جب عبیدہ جب اسامہ بن زیاد گرا
फिर अबू अबू उबैदा बिन जर्रा आया, फिर वो गिरा, फिर तीसरा, फिर चौथा।